आज हम लोग जो है दो अगले वॉवल्स को देखेंगे, ठीक है। पिछली दफा हम लोगों ने आपको बताने की कोशिश की थी कि वॉवल्स जो हैं वो फर्क होते हैं और कॉन्सोनेंट फर्क होते हैं। इब्रानी जुबान में 22 कॉन्सोनेंट्स थे, अब इब्रानी जुबान में 23 कॉन्सोनेंट्स हैं, क्योंकि 5वीं सदी में उन्होंने जब इसके ऊपर लगाने शुरू किए, आराब लगाने शुरू किए, तो उन्होंने क्या किया कि उन्होंने कहा कि ये शीन और सीन, कभी ये सीन की आवाज देता है, कभी ये शीन की आवाज देता है, तो उन्होंने कहा कि ये फर्क ही कर देना चाहिए, तो उन्होंने इसके ऊपर दो नुक्ते लगा दिए। जब आप ये शीन और सीन को देखेंगे ना, तो शीन के आपके शुरू में अब ना क्या कहते हैं नुक्ता दिखाई देगा, और सीन के बाद में नुक्ता दिखाई देगा। तो ये फर्क पहले नहीं था। जब आप जबूर 119 देखेंगे तो उसमें 22 हिस्से हैं जबूर 119 के, और 176 आयात हैं, क्योंकि उसके हर एक अल्फाबेट्स के साथ 8 आयतें लिखी गई हैं। यानी अलिफ के साथ पहली 8 आयतें, बेद के साथ दूसरी 8 आयतें, गिमल के साथ तीसरी 8 आयतें, इस तरह करते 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 आखिर तक 8 8 आयतें करके 22 हरूफ तहजी के साथ उन्होंने 176 आयात जो है वो लिखी। तो ये जो फर्क है आपको मिलेगा, तो इब्रानी जुबान में इस वक्त 23 हरूफ तहजिए जो दरअसल कॉन्सोनेंट्स है, उनमें वावल कोई नहीं है। वावल जो हम लोगों ने पिछली दफा पढ़ा था, उसमें हमने, आप में से जो उस क्लास में थे उनको याद होगा कि हमने दो वावल्स उस क्लास में देखे थे। एक कामिस जो कि अलिफ की आवाज देता है, और दूसरा उसके साथ हमने देखा था सेरे जो कि बड़ी ए की आवाज देता है। तो आज हम तीसरे वावल की तरफ चलेंगे जो शुरिक है, ठीक है। तो शुरिक जो है ये आवाज देता है वाव और पेश की। जैसे बो और बू में फर्क है, जैसे बो और बू में फर्क है, वैसे ही शुरिक में और खलम में फर्क है। खलम आगे आएगा इसके। खलम जो है वो वाव की आवाज है, शुरिक जो है वो पेश और वाव की आवाज है, ठीक है। तो ये एक फर्क है जिसको आपको ज़हन में रखना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ हम लोग चलते हैं। तो ये है अलिफ शुरिक ऊ, बे शुरिक बू। अच्छा, अगर ये सिर्फ वाव की आवाज होती तो ये होता ओ और बो, लेकिन चूंकि ये पेश और वाव की साउंड है, तो इसलिए ये होगा ऊ, बेत शुरिक बू, गिमल शुरिक गू, दालत शुरिक दू, हे शुरिक हू, वाव शुरिक वू, जयन शुरिक जू, खेत शुरिक खू, तेज शुरिक तू, योद शुरिक यू, काफ शुरिक कू, लामिद शुरिक लू, मेम शुरिक मू, नून शुरिक नू, सामिक शुरिक सू, अयन शुरिक ऊ, पे शुरिक पू, सादे शुरिक सू, कौफ शुरिक कू, रेश शुरिक रू, शीन शुरिक शुरिक शू, सीन शुरिक सू, ताओ शुरिक तू, ठीक है जी। ये इसकी जो पहली मशक है, और फिर ये इसकी रैंडम जो मशक है। अयन शुरिक ऊ, सामिक शुरिक सू, गिमल शुरिक गू, खेत शुरिक खू, नून शुरिक नू, पे शुरिक पू, शीन शुरिक शू, योद शुरिक यू, ताओ शुरिक तू, सादे शुरिक सू, काफ शुरिक कू, दालित शुरिक दू, मेम शुरिक मू, ताओ शुरिक तू, कौफ शुरिक कू, वाव शुरिक वू, काफ शुरिक कू, योद शुरिक यू, शीन शुरिक शू, रे शुरिक रू, अलिफ शुरिक ऊ, लामिद शुरिक लू, और जयन शुरिक जू, बेद शुरिक बू, और अयन शुरिक ऊ, ठीक है जी। अब ये इसकी अगली मशक है, और इसको हम लोग जब देखते हैं तो इसके बीच में आपको पता है कि हमारे सामने बिल्कुल ही आ जाता है बेत शुरिक रेश बूर, पे शुरिक पे पूप, मीम शुरिक मीम मोम, काफ शुरिक काफ कूक, मीम शुरिक रेश मूर, काफ शुरिक लामिद पूल, बेत शुरिक लामिद बूल, मेम शुरिक लामिद मूल, ताओ शुरिक रेश तूर, हे शुरिक रेश हूर, वाव शुरिक रेश वूर, दालत शुरिक रेश दूर, कौफ शुरिक रेश कूर, सामिक शुरिक रेश सूर, शीम शुरिक लामिद शूल, काव काफ शुरिक रेश कूर, सामिक शुरिक लामिद सूल, तेत शुरिक लामिद तूल, शेम शुरिक मेम शूम, दालत शुरिक मेम दूम। और ये इसके इख्तितामी अल्फाज हैं जी। खेत शुरिक सादे फूस, हे शुरिक अलिफ, इसमें अलिफ साइलेंट होता है जी। अलिफ
ہے اور عین یہ جب آخر میں آتا ہے تو زیادہ تر موقعوں پر یہ سائلنٹ ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, تو یہ ہے ہے شورک الف ہو, الف کی کوئی آواز نہیں ہے اس کے. نون شورک سامک نو, اس میں نوس. پھر سامک شورک ریش سور, سامک شورک سامک سوس, عین شورک پے اختتامی شکل ہے جی. اوف سادے شورک ریش سور, کاف شورک میم کوم, ریش شورک, اور یہ خے ہے لیکن اس کے نیچے یہ اختتامی یہ جو پتخ ہے نا یہ خاص قسم کی پتخ ہے. آپ اس کی جو ادائیگی ہے وہ سن لیں, سن کے آپ کو سمجھ آ جائے گی. یہ اس کو ہم کہتے ہیں پتخ جبر. یہ پتخ دو طرح کی ہوتی ہے, ایک عام ہوتی ہے اور یہ خاص قسم کی ہے. اگر آپ اسے غور سے دیکھیں گے تو یہ بالکل اس کے نیچے نہیں ہے, جب بھی یہ لگے گی تھوڑی سی پیچھے لگے گی. ٹھیک ہے, جب آپ عبرانی بائبل دیکھیں گے یا عبرانی متن دیکھیں گے تو آپ کو پتا چل جائے گا کہ یہ یہاں تھوڑی سی پیچھے ہے. یہ جب بھی آئے گی اس کے ساتھ آپ کو آہ کی آواز ایڈ کرنی پڑے گی آخری حرف سے پہلے. جیسے یہ روح ہے, روح آخ. ٹھیک ہے نا, یہ روح آخ ہوگا. پھر شین شورک بیت. اب اس میں تین واو کی آواز آ گئی ہے, ایک پیش کی, ایک واو کی, اور بیت داغیش کے بغیر ہے تو پھر واو کی. بیت داغیش کے بغیر ہو تو وہ واو کی ساؤنڈ دیتا ہے. میں نے بغت کے فت والی ویڈیو آپ کے ساتھ شیئر کی تھی, اگر آپ نے نہیں دیکھی تو آپ اسے دوبارہ دیکھ لیں. بیت گمل دالت, بغت کاف پے اور تاؤ کفت یا کپت. بیت میں داغیش ہو تو بے کی آواز ہے, نہ ہو تو واو کی آواز ہے. گمل میں کوئی فرق نہیں پڑتا داغیش ہو یا نہ ہو. داغیش اس نقطے کو کہتے ہیں جو کسی حرف کے درمیان میں لگا ہوتا ہے. یہ جیسے آپ اوپر دیکھیں تو یہ کاف کے درمیان میں یہ یہاں پر آپ کو ایک نقطہ دکھائی دے گا, اس کو ہم داغیش ملائم کہتے ہیں. ٹھیک ہے, بغت کے فت جب آپ دیکھیں گے تو اس میں داغیش ملائم, داغیش جبر میں نے تفصیل کے ساتھ بتایا ہوا ہے. تو بیت گمل دالت, اس میں بیت میں داغیش آئے گا تو بے کی آواز ہے, داغیش نہیں آئے گا تو یہ آپ کو واو کی آواز دے گا. اچھا, اس ڈاٹ کو آپ نے ڈاٹ نہیں کہنا, آپ کے بعد نقطہ بھی نہیں کہنا, آپ نے اس کو داغیش ہی کہنا, کیونکہ یہ اس کا ہیبرو نام ہے, یہ اردو نام نہیں ہے اس کا. ٹھیک ہے جی, تو یہاں پہ جب ہم آتے ہیں تو یہاں رواخ لکھا ہوا ہے. ٹھیک ہے جی, تو نیچے چلیں شوب, اس کے بعد ہے جی شا لوم, اس کے بعد ہے میم شورک اور تاؤ موت. نیچے جائیں گے تو گمل شورک اور ریش گور, عین شورک اور ریش اور, زین شورک اور واو زوب. ٹھیک ہے جی. اچھا جی, آپ نے ایک ایک مشہد کے اوپر کم از کم 10-15 مرتبہ اونچی اونچی پڑھ کے اس کو سننا ہے, اور اپنے ذہن میں ان الفاظ کی تصویر کو بٹھانے کی کوشش کرنی ہے, تاکہ جب بھی آپ اس لفظ کو دیکھیں تو آپ کو اس لفظ کو پڑھنا نہ پڑے. جیسے انگریزی کے لفظ ہوتے ہیں نا, ہم اس کی ہجے نہیں کرتے. جیسے کوئی بھی انگریزی لفظ جو ہے, جیسے آپ دیکھیں نا کہ اگر کہ لکھا ہو ونڈو تو آپ اس کو دیکھتے ہی پڑھ لیتے ہیں, آپ اس کے اسپیلنگ نہیں کرتے. جیسے لکھا ہوتا ہے رائٹ سائڈ تو آپ ایسے نہیں اس کو پڑھتے RIGHT, آپ دیکھتے ہیں اچھا یہ شکل ہے, یہ رائٹ کی طرف اس کا تلفظ ہے, سائڈ سائڈ کی طرف ہے. ٹھیک ہے نا, تو یہ بات یاد رکھیں کہ ہم تصویریں یاد رکھتے ہیں اور تصویروں سے جڑے ہوئے حروف کی آواز یاد رکھتے ہیں. تو عبرانی زبان میں بھی ایسے ہی ہے کہ آپ جتنی جلدی ان کی شکلیں یاد کر لیں گے اتنا ہی آپ کے لیے آسان ہو جائے گا ان کو پڑھنا, اور جتنا آپ کو دیر لگے گی ان کی شکلیں یاد کرنے میں اتنا ہی مشکل رہے گا یہ مستقبل میں آپ کے لیے پڑھنا. ٹھیک ہے نا, تو ہم نے یہ پڑھا گور اور زور. شروع سے میں آپ کے لیے پڑھ دیتا ہوں. خوس ہو نوس سور سوس اوف سور, اور کوم رو اخ شوب شالوم موت گور اور اور زو. اچھا, یہ آپ کے لیے بڑا دلچسپی کا باعث ہوگا, اس میں ایک لفظ ہے موت. موت اور موت تقریباً سیم لفظ ہے, دونوں کا مطلب یہ ہے کہ مر جانا. ٹھیک ہے نا, اور یہ میں نے ایک ویڈیو بھی ڈالی تھی میرے یوٹیوب پہ, پڑھی, اگر آپ دیکھنا چاہتے آپ یوٹیوب چینل پہ جا کے دیکھ سکتے, جس کے بیچ میں نے بتایا تھا کہ موت لفظ جو ہے وہ کتنا قدیم ہے, کتنا پرانا ہے. تو آپ کبھی اسے ویڈیو کو دیکھیں تو آپ کو پتا چل جائے گا کہ میں نے اس کے بارے میں تفصیل کے. تو اب ایک واول تھا قامس جو الف کی آواز دیتا ہے, دوسرا سیرے جو بڑیے کی آواز دیتا ہے, تیسرا شرک
اور اب چوتھے واول کی طرف ہم چلیں گے. یہ جی خولم، خولم واو کی آواز دیتا ہے، سمپل واو جیسا ہمارے پاس ہے. آپ دیکھیں شورک کے بیچ میں نقطہ لگا تھا، اس کے اوپر نقطہ لگا ہوا، ٹھیک ہے نا. تو یہ او کی آواز دیتا ہے، سمپل او کی، سمپل واو کی. تو الف خولم او، بے خولم بو، گمل خولم دو، دالت خولم دو، ہے خولم ہو، واو خولم وہ، زین خولم زو، خط خولم خو، تیت خولم تو، یوت خولم یو، قاف خولم کو، لامد خولم لو، میم خولم مو، نون خولم دو، سادے خولم سو، عین خولم او، پے خولم پو، سادے خولم سو، قوف خولم کو، ریش خولم رو، شین خولم شو، سین خولم شو، اور نہیں، شین خولم شو، سین خولم سو، تیت خولم تو. ٹھیک ہے جی، یہ آپ پہ کلیئر ہو گیا کہ یہ جو ہے یہ او کی آواز دیتا ہے، واؤ کی آواز دیتا ہے. اب یہ جو رینڈم مشق ہے اس کو بھی دیکھ لیتے ہیں. عین خولم او، سامک خولم سو، گمل خولم گو، خط خولم خو، نون خولم نو، پے خولم پو، شین خولم شو، یود خولم یو، تو خولم تو، تاؤ خولم تو، سادے خولم سو، قاف خولم کو، دالت خولم دو، میم خولم مو، تاؤ خولم تو، قوف خولم کو، واو خولم وہ، قوف خولم کو، یود خولم یو، اس کے بعد شین خولم شو، ریش خولم یو، سوری، الف خولم او، لامد خولم لو، زین خولم زو، بیت خولم بو، ہیت خولم ہو. ٹھیک ہے جی، تو یہ خولم کی آواز ہے، او کی آواز. اس کے بعد اگر آپ اس کو دیکھیں تو بیت خولم ریش بور، پے خولم پے پوپ، میم خولم میم موم، کاف خولم کاف کوک، میم خولم ریش مور، میم کاف خولم لامد کول، بیت خولم لامد بول، میم خولم لامد مول، تے خولم ریش تور، ہے خولم ریش ہور، واو خولم ریش وور، دالت خولم ریش دور، قوف خولم ریش کور، سامک خولم ریش سور، شین خولم ریش لامد شول، کاف خولم ریش کور، سامک خولم لامد سول، تاؤ خولم لامد تول، شین خولم لامد شو، دالت خولم لامد دو. ٹھیک ہے جی، اب اس کی اگلی مشق کی طرف چلتے ہیں. یہ ہے جی الف خولم ریش اور، قاف خولم لامد کول، اس کے بعد یوم، اس کے بعد بو، الف سائلنٹ ہے، اس کے بعد کول. کول میں اگر آپ دیکھیں تو کاف ہے، خولم ہے اور لامد ہے، دالت ہے، خولم ہے اور ریش ہے، دور، آئین ہے، خولم ہے اور ریش ہے، اور الف ہے، الف ہے، خولم ہے اور تاؤ ہے، اور نہیں اوت، پھر عین ہے، خولم ہے اور پے ہے اختتامی شکل. تو یہ جب ایسے آئے گا تو یہ عام طور پر فے کی آواز دیتا ہے. تو یہ ہو جائے گا جی آف. نیچے آ جائے تو یہاں ہے خولم ہے اور چھوٹی ہے، تو یہ ہو جائے گا ہوئی. عین خولم ہے اور لامد ہے. اچھا یہاں دیکھیں جی، یہاں پیچھے جو خولم آ رہا تھا وہ واو کے ساتھ آ رہا تھا، یہاں خولم واو کے بغیر آنا شروع ہو گیا. تو خولم کی دونوں شکلیں جو ہے وہ عبرانی زبان میں مستعمل ہیں، واو کے ساتھ بھی اور واو کے بغیر بھی. اس کی آواز میں کوئی فرق نہیں پڑتا. ٹھیک ہے جی، یہ بغد کے فت جیسی چیز نہیں ہے، یہ بالکل سمپل ہے کہ اس میں کوئی فرق نہیں پڑتا. ٹھیک ہے جی، تو ہے خولم ہے، چھوٹی ہے، تو یہ ہو جائے گا جی ہوئی. عین خولم ہے اور لامدہ اول، تاؤ ہے، خولم ہے اور میم ہے توم، دالت ہے اور خولم ہے دو، دالت ہے اور پتخ ہے، تو یہ ہو گیا جی تو دا، تو دا. پھر کاف ہے اور سامک ہے، نہیں، کاف ہے، سامک ہے اور اس کے نیچے جو ہے خولم ہے، تو یہ بن جائے گا جی کوس. پھر سادے خولم ہے اور میم ہے سوم. ٹھیک ہے جی، تو یہ ہمارے دو واولز جو ہیں وہ ابھی تک کمپلیٹ ہو چکے ہیں. تو دو اس دن ہم نے پڑھے تھے، دو آج پڑھے، تو ٹوٹل یہ ہمارے چار واولز جو ہیں وہ کمپلیٹ ہو گئے ہیں. اب یہ ہے خیرک اور یود. خیرک اور یود یہ زیر اور چھوٹی کی آواز دیتے ہیں جی. ٹھیک ہے نا، تو یہ ہو جائے گا الف خیرک یود ای، بیت خیرک یود بی، گمل خیرک یود گی، دالت خیرک یود دی،
हे खेर क्योद ही, वाव खेर क्योद वी, जीन खेर क्योद जी, खेत खेर क्योद खी, तेत खेर क्योद ती, योद खेर क्योद यी, काव खेर क्योद की, लामेद खेर क्योद ली, मेम खेर क्योद मी, नून खेर क्योद नी, सामे खेर क्योद नी, सी, अयन खेरेक्योद ई, पे खेरेक्योद पी, सादे खेरेक्योद सी, कॉफ खेरेक्योद की, रेश खेरेक्योद री, शीन खेरेक्योद शी, सीन खेरेक्योद सी, ताव खेरेक्योद ती। उसके बाद अगर हम इसको देखें तो हम थोड़ा सा इसको सीधा पढ़ने की कोशिश करते हैं बगैर वॉवल का नाम लिए, तो इसकी आवाज हो जाएगी अयन के साथ ई, सामिक के साथ सी, गिमल के साथ गी, खेत के साथ खी, नून के साथ नी, पे के साथ पी, शीन के साथ शी, उसके बाद योद के साथ ई, ताओ के साथ ती, सादे के साथ सी, कफ के साथ की, दालत के साथ दी, मेम के साथ मी, ताओ के साथ ती, और कॉफ के साथ की, वाव के साथ वी, कॉफ के साथ की, योद के साथ यी, शीन के साथ शी। उसके बाद आगे चलते हैं जी, रेश के साथ री, अलिफ के साथ ई, उसके बाद लामिद के साथ ली, उसके बाद जयन के साथ जी, व बेद के साथ वाव के साथ वी, बेद के साथ बी, और हे के साथ ही। उसके बाद हम इसकी इस मशक को करेंगे, तो ये हो जाएगा जी बीर, बे सेरे खेरे क्योद और रेश बीर, और ये हो जाएगा जी पीप, मीम, कीक, मीर, कील, बील, मील, तीर, हीर, वीर, दीर, कीर, सीर, शील, कीर, सील, तील, शीम, दीम। ठीक है जी, ये इसकी मश्क है। और अब हम जाते हैं जो इब्रानी हरूफ तहजी यहाँ पर लिखे हुए हैं, तो अलिफ खेरेक्योद और हे खेरेक्योद और अलिफ है, अलिफ साइलेंट है जी, तो ये आवाज हो जाएगी जी इसकी ही, मीम खेरेक्योद मी, अयन खेरेक्योद ई, रेश खेरेक्योद री, आगे बेत है और दागेश के बगैर है, तो ये हो जाएगा जी रीव। उसके बाद है जी सीन खेरेक्योद मीम सीन, शीन खेरेक्योद रेश शीर, गिमल खेरेक्योद लामिद गील, अलिफ खेरेक्योद शीन ईश, बेत खेरेक्योद नून बीन, सादे सीन खेरेक्योद तेत सीत, लामिद खेरेक्योद नून लीन, कॉफ खेरेक्योद रेश कीर, हे खेरेक्योद खेत खेरेक्योद लामिद खील, उसके बाद ताओ खेरेक्योद दालत तीर, उसके बाद दालत और कामिस है, नहीं ताओ और कामिस है ता, मीम खेरेक्यो दाल तामीद, उसके बाद दालत कामिस दा, नून खेरेक्यो नी दानी। तो यहाँ जी अभी तक हम लोगों ने जो तीन जो हैं वॉवल्स आज देखे हैं, उस दिन हम लोगों ने पहला जो सबक था उसमें हरूफ तहजी देखी थी, उसके बाद अल्फाबेट्स के पढ़ने के बाद हमने पहला वॉवल और दूसरा वॉवल किए थे, आज हमने तीन वॉवल किए हैं, तो टोटल हमारे पांच जो लॉन्ग वॉवल्स थे वो क्लियर हो चुके हैं। आपने इनकी प्रैक्टिस करनी है, कम से कम एक एक मशक को आपने पांच पांच दस दस दफा बुलंद आवाज में पढ़ के सुनना है। मैं आज ही इसकी वीडियो को अभी थोड़ी देर में अपलोड कर दूंगा, पुरानी वीडियो भी अभी अपलोड हो रही है, वो भी आपको आज ही अवेलेबल हो जाएगी, ये भी आपको आज ही अवेलेबल हो जाएगी। और आप इन दोनों वीडियोस के साथ मिलकर आप अपना जो ये सबक है यहाँ तक उसको याद करें, और बाकी जो भी आपका सवाल है वो आपसे पूछ सकते हैं। अच्छा, मैं इस सेशन को यहाँ क्या नाम है शेयरिंग के सेशन को क्लोज कर रहा हूँ। तो आपसे मैंने बात करनी है आशिर साहब और जाजिब साहब और बाकी भी तालिब इल्मों के साथ मैं बात करता हूँ अभी उस पे वीडियो में, कि आपको ये टाइम सूट करता है या आपको लगता है कि हमें कुछ थोड़ा सा टाइम को ऊपर लेके जाना चाहिए, तो क्या ख्याल है आप लोगों का? सर मुझे तो बहुत ही सूटेबल है सर।